شان ملک. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا میمل بولسر کلیپر اینڈ پکر مشین کے بارے میں. لیکن اس سے پہلے جن لوگوں نے جن بھائیوں نے ہمارے یوٹیوب چینل جاپان مشین اسٹور کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, نیچے بیل آئکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بوقت پہنچ رہے. ویڈیو دیکھنے والوں سے ہماری ایک ریکویسٹ ہے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں تاکہ آپ کو اس مشینری کے بارے میں تفصیل نہیں پتہ لگ سکے اس مشینری کا کام کیا ہے. سب سے پہلے چلتے ہیں اس کی ورکنگ ویڈیو کی طرف. ورکنگ ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے تفصیل اس مشین کے بارے میں زمان فرید صاحب. جی ویورز, جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں ہمارا لانگ سا پرونر جس کی مدد سے ہم اس ٹائم ایک کنو کے باغ کے اندر ہیں, اور آپ نے دیکھا ہے کس طریقے سے مطلب آپ اس کو کاٹ سکتے ہیں. ٹینس میٹ ہی اس میں یہ ہوگا کہ پھل کی کٹنگ کی خوبصورتی بھی قائم رہتی ہے جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ چاہیں تو اسے دو دو تین تین بھی کٹھے کاٹ سکتے ہیں. شان ذرا دو کٹھے کاٹ کے دکھاؤ جو یہ جس طرح یہ ٹینی کے اوپر لگے ہوئے تین کٹھے. اسے یہ ہوگا کہ آپ کا پھل نیچے نہیں گرے گا اور خراب نہیں ہوگا جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں. اچھا, اس کے اندر ایڈجسٹمنٹ بھی ہے. اگر آپ کے درخت کی ہائٹ زیادہ ہے یا اوپر سے اگر آپ نے پھل اتارنا ہے تو اس طریقے سے آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. یہ تقریباً 12 فٹ پہ ایڈجسٹ ہو جاتا ہے آلموسٹ. یہ اوپر سے بھی آپ آسانی سے تاکہ کچھ سیڑھی وغیرہ لگانے کی آپ کو ضرورت نہ پڑے اسے پھل وغیرہ بھی کاٹ سکتے ہیں, اور آپ جو ایکسٹرا شاخیں وغیرہ ہیں ان کو بھی کاٹ سکتے ہیں. جی ویورز, میں ایک چیز اور اس میں آپ کو ایڈ اپ کرتا جاؤں. یہ آپ کا جو لانگ ساپ پرونر ہے اس کے ساتھ آپ نہ صرف اپنے مطلب پھلوں کی کٹائی کر سکتے ہیں بلکہ آپ کی جو سوکھی ہوئی شاخیں ہوتی ہیں درختوں کے اوپر مختلف جہاں تک پہنچنا مشکل ہو جاتا ہے ان کو بھی بڑی آسانی سے آپ ان کو اس سے کاٹ سکتے ہیں. جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں, یہ شان آپ کو کاٹ کے دکھا رہے ہیں. جو پودوں کے اوپر خشک شاخیں ہوتی ہیں ان کو آپ بڑی آسانی سے اس کی ٹریمنگ کر سکتے ہیں. یہ ہمارے پیارے دوست ہیں اپڑے لالا حسن صاحب, ہم ان کے فروٹ فارم کے اوپر آئے ہوئے ہیں. انہوں نے یہ ہمارے سے اکوپمنٹ پرچیز کیے ہیں, تو انہوں نے ہمیں موقع دیا کہ ہم ان کے فارم میں آ کے اپنے یہاں پہ ان کو کاٹ کے بھی دکھا رہے ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر رہے ہیں. تو حسن بھائی, کیسا ایکسپیرینس رہا آپ کو؟ آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اس طرح کی جدید جو ہے ٹول سے آپ نے ہم تک پروڈکٹ کی رسائی کی, اور میں بہت زیادہ جو ہے اس چیز سے آج زیادہ خوش ہوں کہ یہ ٹولس آنے کی وجہ سے مجھے جو میری لیبر تھی ان سے جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا اس سے مجھے بہت زیادہ آسانی. صحیح صحیح صحیح, میں خود بھی ورک کر سکتا ہوں. گڈ, میرے اپنے جو ہے گھر کے دوست احباب کزن وغیرہ سارے آتے ہیں, سارے مل جل کے اس کام کو کرتے ہیں, تو ہم اس کو بہت ہی آسانی سے جو ہے اس کو کر سکتے ہیں. جی بہت شکریہ حسن صاحب اپنا قیمتی رائے دینے کا. امید کرتے ہیں ویورز آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. بہت شکریہ آپ نے ہمیں یہ پروڈکٹس دیں, جاپان مشینری زندہ باد. سر میں آپ کو ایک چیز اور ایڈ اپ کرتا چلوں کہ یہ جو ہمارا لانگ سا پرونر ہے پڑا جسے میں نے ابھی آپ کو اس کی ورکنگ ویڈیو دکھائی ہے, اس کے ساتھ ایک چیز اور اٹیچمنٹ میں دی گئی ہے جو کہ ایک سا ہے. جیسے اگر آپ اس کو دیکھ رہے ہیں یہ سٹین لیس سٹیل کا ایک سا ہے, ایک اٹیچمنٹ دی ہوئی ہے. اس کا بھی بہت اچھا کام ہے, بہت تیز ہے. اس سے آپ مطلب کھڑے درختوں کی جو آپ پرونر کے ساتھ اس کٹر کے ساتھ نہیں کاٹ سکتے, جو شاخیں جو زیادہ موٹی ہوتی ہیں اس کو آپ بڑی آسانی سے کاٹ کر سکتے ہیں. جیسے یہ شان صاحب آپ کو کاٹ کے دکھاتے ہیں, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. تو مطلب اتنی موٹی شاخ کاٹنا جو ہے وہ پرونر کے سے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے, تو جو اس ایکوپمنٹ کے ساتھ بہت آسان ہو جاتا ہے. جیسا کہ آپ کو یہ ابھی کاٹ کے دکھایا ہے شان صاحب نے, اب اس میں ایک اور بھی آپ کو یہ کاٹ رہے ہیں. رکے میں تھوڑا کلوز کر لوں. جی زبردست. تو دیکھا ویورز آپ نے کس طریقے سے انہوں نے تقریباً کافی موٹی یہ شاخ تھی جس کو انہوں نے ڈیڑھ انچ کی آلموسٹ یہ شاخ ہے جس کو ود ان اے سیکنڈ انہوں نے کاٹ لیا. جی ویورز, جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارا لانگ پول پکر ہے پڑا شان, اس کو آپ ورکنگ کر کے دکھائیں یہ کس طریقے سے ورک کرتا ہے. جیسا کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں پیچھے اس کا ایک یہ ٹریگر ہے, اس ٹریگر کو جب آپ پریس کریں گے تو آگے اس کا یہ بہت ہی سافٹ ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو یہ بالکل نرم ربڑ کے اندر ہے تاکہ آپ کا جو فروٹ وغیرہ جسے آپ اس کو توڑیں گے تو یہ بالکل بھی اس کو خراب نہیں کرے گا, سیفلی آپ اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں. میں آپ کو اس کو دکھاتا ہوں کہ یہ کس طریقے سے کام کرتا ہے.
یہ دیکھیں جس طریقے سے ابھی یہ ہم اسے کنو توڑنے ہیں, آپ اس سے مختلف قسم کے فروٹس ایوری تھنگ جیسے کہ کنو, موسمی, فلٹر, مینگوز, تو کافی ساری چیزیں ہیں جو آپ مطلب اس کے ساتھ جو ہے وہ آسانی سے توڑ سکتے ہیں, جس کے لیے آپ کو مطلب ایکسٹرا ایفرٹ کرنے پڑتے تھے, یہ بہت آسانی سے آپ کا کام کرے گا. تو جی دوستو, ورکنگ ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر آپ ان میں سے کوئی مشین خریدنا چاہتے ہیں, ان کے مالک بننا چاہتے ہیں, اپنے مشکل کام کو آسان کرنا چاہتے ہیں, تو دیر کس بات کی, ابھی اپنا فون اٹھائیں, اپنی سکرین پہ دیے ہوئے نمبر پہ فون کریں, ابھی اپنا آرڈر بک کروائیں, گھر بیٹھے کیش آن ڈیلیوری. میں امید کرتا ہوں کہ میری ہر ویڈیو کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تب تک کے لیے اپنے دوست شان والے کو اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بہت